उनका ना इलाज का ना उनकी मुलाकातों का साफ साफ केस है। इंसाफ मांगने आए हैं, कोई कॉमा पेश ज़बर की टेक्निकल यहाँ पे सारा जो आप देखा करें लॉयर्स खड़े होते हैं क्या कर रहे होते हैं जी, कॉमा मिसिंग है, फुल स्टॉप मिसिंग है। ये इंसाफ होता है कि तुम अपना वो कागजी कार्रवाई के अंदर फुल स्टॉप ख़त्म हो गया जी, ज़बर ज़ेर पेश ख़त्म हो गया, ये इंसाफ के तरीके हैं? आप इंसाफ मांगने आते हो इन अदालतों में, कितनी बड़ी बिल्डिंग है, क्या ज़रूरत है इन बिल्डिंगों की? अगर यही करना है, अगर सरकारी अफसरों की तरह करना है तो फिर इंसाफ तो हमें मिलना चाहिए वो सेक्रेटेरिएट से, क्योंकि वो कह रहे हैं कि जी अभी आप देखें टाइम लगेगा सुपरिटेंडेंट तक ये नोटिस भेजने को, जो भी ये जज साहब कह रहे थे, अब उसको भी टाइम लगेगा। आजकल फ़ोन भी है, व्हाट्सएप है, सारा कुछ चलता है, हाँ फिर छुट्टी पे चले जाना है। इसलिए इमरान खान की मेडिकल इमरजेंसी की किसी को जल्दी नहीं है। 8 महीने अगर जज साहबों को दर्द होता ना, सबसे पहले पूछते ये इंसानियत नहीं है। ये जज साहब कहते ये इंसानियत नहीं है, क्या 8 महीने से ये वायलेशन हो रही है, बुलाओ सुपरिटेंडेंट को और उसको जेल में डालो। मतलब ये इतनी वायलेशन के ऊपर जजेस को कैसे रिस्पॉन्ड करना चाहिए? मैं एक जो अपील के लिए जा रहे हैं, जो इंसाफ मांगने जा रहे हैं, वो अपने पॉइंट ऑफ, मैं लॉयर नहीं हूँ और हम लॉयर नहीं हैं, हम अदालतों के जब बाहर खड़े होकर इनसे मांगते हैं, हम इंसाफ मांगने आए हैं या देखने आए हैं कि उसके ऊपर ज़बर लगा है, कॉमा, फुल स्टॉप, ओ दोबारा इसके ऊपर ऑब्जेक्शन लगी है, यही हम सुन रहे होते हैं। अच्छा एक सेकेंड, और दूसरा, अगर ये छुट्टी पे चले जाते हैं, अगर इंसाफ यहाँ नहीं मिलेगा, मैं आज बता रही हूँ हमारी फ्रस्ट्रेशन का लेवल, क्योंकि जब नीयत नज़र आती है इंसाफ देने की तो वो नज़र आ जाएगी। जब ये 26वीं तरमीम की अदालतें हमें नज़र आएंगी, हम एक ही चीज़ कह सकते हैं, सिर्फ हम नहीं होंगे सड़कों पे, हम पूरा मुल्क सड़कों के ऊपर लेकर आएंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज हम ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने खुले आसमान तले आप सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर्स के प्रेस रूम में खड़े हैं। मुझे अफसोस है आपको सुप्रीम कोर्ट की इमारत से बाहर निकाल दिया गया है। ये इस दौर का मैं समझता हूँ एक पैगाम है पूरे मुल्क को। इस पे मज़ीद बात करेंगे, आपके हक़ के लिए लड़ना हम पर लाजिम है। आज इमरान खान साहब को जो जेल में, हडियाला जेल में जो उनको कैद तन्हाई में डाल दिया गया है, उसके हवाले से एक दरख्वास्त जो मैंने दाखिल की बतौर वकील, बतौर कोऑर्डिनेटर जो इमरान खान साहब ने मुकर्रर किया है उन तक रसाई के हवाले से, उस दरख्वास्त की आज सुनवाई थी। ये दरख्वास्त एक अपील थी उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अक्टूबर 2025 में जारी किया, जिस ऑर्डर में उन्होंने अपने ही फैसले के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत की दरख्वास्तें हमने दायर की थी, 24/3/2025 का जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर था कि हफ्तावार मुलाकात होगी, 2 दिन मुकर्रर होंगे, लिस्टें दी जाएंगी, उन लिस्टों के मुताबिक मुलाकात होगी, उस ऑर्डर पर एक दिन भी अमल नहीं हुआ। वो तमाम लिस्टें, तमाम TCS की रसीदें हमने अदालत के सामने रखीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखीं और कहा कि इन अफसरान के ख़िलाफ़, जो डयाला जेल का सुपरिटेंडेंट है, जो पंजाब का होम सेक्रेटरी है, जो वफाकी होम सेक्रेटरी या इंटीरियर सेक्रेटरी है, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए ताकि ये मिसाल बने आइंदा के लिए। आइंदा कोई अदालत के हुक्म को टाल ना सके, रद्दी की टोकरी में फेंक ना सके। लेकिन हमारी उन तौहीन अदालत की दरख्वास्तों को एक जुमले से रद्द कर दिया गया, एक मुस्करा के कह दिया गया कोई बात नहीं, आइंदा देखते हैं, अब आप आज चले जाइए। और उसके बाद भी अक्टूबर 2025 से आज अब हम 18 जून 2026 के दिन यहाँ खड़े हैं, एक दिन भी, कोई हफ्ता ऐसा नहीं है जब खान साहब से उनकी बहनों की, वकला की, दोस्तों की मुलाकात कराई गई हो उस लिस्ट के मुताबिक जो 24/3/2025 के ऑर्डर के तहत जारी होना थी। तो ये नहीं हुआ। हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अक्टूबर 2025 के उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ जिसने हमारी तौहीन अदालत की दरख्वास्तों को रद्द किया था, अपील दाखिल की। ये याद रहे, अक्टूबर 2025 में हमारी अपील दाखिल हुई, जिसकी पहली सुनवाई आज 18 जून 2026 को हुई है। इस दौरान कई बार हम रजिस्ट्रार साहब से मिले, हमने अर्ली हियरिंग की दरख्वास्तें दी, सब बेसूद रहा।
عید سے پہلے پھر ایک ملاقات ہوئی میری چیف جسٹس صاحب سے. میں نے ان کو یاد دلایا کہ ہماری یہ درخواست, ہماری یہ اپیل اب 8 ماہ سے لگ نہیں رہی, سنوائی نہیں ہو رہی. تو بالآخر آج وہ اپیل جو تھی عدالت کے سامنے لگی. اس میں آج میری ایک ابتدائی بحث سننے کے بعد عدالت نے نوٹس جاری کیا ہے. اس وقت کے سپرنٹینڈنٹ جیل غفور انجم کو, اس وقت کے سیکٹری جو ہوم تھے پنجاب کے ان کو, اور اب بھی جو موجودہ انٹیریئر سیکٹری ہیں وفاق کے ان کو. اس کے علاوہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد, ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بھی طلب کیا گیا ہے کہ اس معاملے کو کسی طرف ہم لے کر جائیں. کیا پاکستان قانون پر مبنی ایک عدالت, ایک ملک ہے, یا عدالت کا یہاں کوئی رول نہیں ہے, عدالتی احکامات کا کوئی رول نہیں ہے, یہاں صرف ڈنڈا, لاٹھی چارج, تیزاب پھینکنا, اس کے ذریعے مملکت کو چلنا ہے, ریاست کو چلنا ہے. تو یہ کلیدی اہمیت کا معاملہ ہے. یہ ملاقات کا معاملہ ہے, خان صاحب کی صحت کا معاملہ ہے, ان کے بنیادی حقوق کا معاملہ ہے, ان کی بہنوں, وکلاء, دوستوں کے حقوق کا معاملہ ہے. لیکن سب سے میں بڑھ کے سمجھتا ہوں یہ عدالت کی اپنی ساکھ کا معاملہ ہے. کیا اس ملک میں کوئی عدالتی نظام بچا ہے, باقی ہے؟ کیا یہ عدلیہ اپنے احکامات کے حوالے سے کھڑی ہونے کو تیار ہے؟ یہ سوال ہے جو اب عدالت کے سامنے ہم نے رکھا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایک جملے میں جواب دے دیا کہ نہیں, ہمارے حکم کو مانا انہوں نے تو کوئی بات نہیں, ہم اس فیصلے کو نہیں مانتے. کوئی بات ہے؟ آسمان گر جاتا ہے جب عدالتوں کے احکامات کو نہیں مانا جاتا. آپ میں, ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم عدالت جائیں, عدالت سے حکم لیں. اگر اس حکم کو ٹال دیا جائے, اس حکم کو نہ مانا جائے, اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینکا جائے, تو پھر آپ کے اور میرے پاس کچھ نہیں ہے. ہم جنگجو نہیں ہیں, ہم نے ہتھیار نہیں اٹھانے, ہم نے حملے نہیں کرنے, ہم نے بار بار عدالت کو, عدالت کے ضمیر کو جھنجھوڑنا ہے. تو آج ہم اسی لیے یہاں آئے تھے کہ عدالت کے ضمیر کو ایک بار پھر جھنجھوڑے اور پاکستانی قوم کے سامنے اپنا مقدمہ رکھیں. 3 ہفتے کے بعد عدالت نے یہ کہا ہے کہ جو اس میں مدعا علیہ ہیں ان سب کو نوٹس جاری ہوگا اور یہ معاملہ 3 ہفتے کے بعد عدالت میں پھر لگے گا. مبارک راجہ صاحب, دوسری سائڈ پہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ توہین عدالت ہو رہی ہے, دوسری سائڈ پہ بھی الزام آپ پہ لگایا جاتا ہے کہ توہین عدالت کی مرتکب پی ٹی آئی ہوتی ہے, کیونکہ ایس او پیز میں اور جیل پروٹوکول میں اور یہ سب کچھ مینول میں لکھا ہوا ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک نہیں ہوگی, لیکن وہاں پہ میڈیا ٹاک ہوتی ہے. دیکھیں یہ تو بات کی بات ہے نا, پہلے آپ ملاقات کرائیں, اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. آپ اس مفروضے پر کہ کوئی میڈیا ٹاک ہوگی یا جو آپ نے اپنے ذہن میں ایک ایس او پی بنایا ہوا ہے اس پہ عمل نہیں ہوگا, ایک بنیادی حق ہوتا ہے ہر قیدی کا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے. جب آپ کسی کو جیل میں ڈالتے ہیں تو آپ صرف اس کے جسم کو قید کرتے ہیں, اس کے ذہن کو, اس کی زبان کو قید نہیں کرتے. یہ دنیا جہاں کا سینکڑوں سالوں سے یہ قانون رائج ہے. جیل میں بیٹھے قیدی کو کتابیں لکھنے کی اجازت ہے, لکھی گئیں, ہماری تاریخ اس کی گواہ ہے. پوری تحریک آزادی کے دوران ہمارے اسلاف جیلوں میں تھے, جیلوں سے وہ پیغامات بھیجتے تھے, خط بھیجتے تھے, پوری کتابیں لکھ کر بھیجتے تھے. یہ بالکل ایک لفظ 1978 میں مارشل لاء کے دور میں ضیاء الحق نے ایک قاعدہ بنایا. اس قاعدے کو لے کر آج جو ریاست کھڑی ہوگی اس کی وہ تشریح کی جا رہی ہے جو ضیاء الحق کے اس تاریخ ترین دور میں بھی نہیں کی گئی. سن 78 کا ایک پریزن رول ہے جس کا حوالہ دیتے ہیں رول 265. لیکن اگر وہ رول ہو بھی, پھر بھی یہ دیکھنا ہے کہ آپ پہلے اجازت دیں گے, ملاقات ہوگی, اس کے بعد آپ دیکھیں گے. آپ پہلے سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ آئندہ کوئی ملاقات نہیں ہوگی کیونکہ ہمیں یہ تشویش ہے یا ہمیں یہ یقین ہے کہ ملاقات ہونے کے بعد سیاسی گفتگو ہوگی. سیاسی گفتگو معتبر گفتگو ہے. آئین پاکستان سیاسی گفتگو کو اہم ترین گفتگو کہتا ہے. یہ پاکستانیوں کے حقوق کی گفتگو ہوتی ہے. کون کہتا ہے کہ سیاسی گفتگو کوئی شجر ممنوع ہے, کوئی بری گفتگو ہے؟ آئین کا آرٹیکل 19A آزادی اظہار, جاننے کی آزادی, انفارمیشن کی آزادی, یہ بنیادی حقوق ہے. تو کس طرح آپ کسی سے یہ حق چھین سکتے ہیں؟ تو ہم یہ بات کریں گے, پورے وثوق سے کریں گے اور پوری دنیا کے سامنے, پاکستان کے سامنے یہ مقدمہ رکھیں گے کہ آج یہ ریاست مارشل لاء کے دور کے ایک رول کو بنیاد بنا کر بنیادی حقوق سے بہنوں کو, وکلاء کو, پورے پاکستان کو محروم کرنا چاہتی ہے. لیکن ہم کہتے ہیں وہ رول اگر ہے بھی آپ کو اتنا عزیز, پھر بھی آپ اس رول کا اطلاق تب کریں گے جب ملاقات ہو چکی ہوگی. ملاقات ہونے سے پہلے آپ ڈنڈے نہیں برسا سکتے, آپ تیزاب نہیں پھینک سکتے.